बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको ख़बर दे रहा हूँ, ख़बर, तज्ज़िया नहीं ख़बर, कि चीज़ें बदल रही हैं, बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही हैं। उसकी वजह यह है कि जिस तरह से जेल के अंदर से, अडयाला जेल के अंदर से पैगामात आ रहे हैं, और पैगामात भी बराह रास्त आ रहे हैं जो आज से पहले कभी नहीं आए, वो साफ बता रहे हैं कि चीज़ें किस तरफ जा रही हैं। हुकूमत जो दावे कर रही है उस पर आप मत जाइएगा कि जी हमारी कहानी बिल्कुल सेट है, सब कुछ ठीक है, इमरान खान किसी सूरत बाहर नहीं आ सकता, तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रहेगा, मखसूस नशिस्तें कहीं नहीं जा रही। वो फैसल वाडा साहब भी कहते रहते हैं ये हमें ही मिलेंगी, ऐसी तैसी देख लेंगे, जजेस को नहीं छोड़ेंगे, फलां हो जाएगा, ये हो जाएगा, हम आईनी तरमीम ला कर रहेंगे, जजेस को काबू कर लेंगे। नहीं जनाब, अब खेल इनके हाथ से निकल चुका है, निकल चुका है, निकल चुका है। अभी आप जो धरना देख रहे हैं, हुकूमत तो अभी उसी से नहीं निमट पा रही और कह रही है जी हम 2-3 दिन के लिए आपको इजाज़त दे देते हैं, मशरूत इजाज़त दे देते हैं, यहाँ से आगे ना जाएं, ये ना हो, वो ना हो। वो एक अलग कहानी है, वो अलग मामला है जिस पर हम पीछे वीडियोज़ में बात कर चुके हैं। अभी आप देखिए अडयाला जेल से क्या पैगामात आए हैं और काजी फाइज ईसा साहब के हवाले से अदालत के अंदर से क्या खबरें आ रही हैं। इन सब को ज़रा देखना होगा और उससे पता लग जाएगा कि अब आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है। पहली चीज़ आप देखिए कि दिन के आगाज़ में खबर क्या आती है कि अडयाला जेल में मुकदमा चल रहा है अलकादिर ट्रस्ट केस का, 190 मिलियन पाउंड केस का, अलकादिर यूनिवर्सिटी का, ट्रस्ट का। उसमें कहा गया कि इमरान खान साहब के वकला ही नहीं आए और उसमें तारीख चली गई 26 से सीधा 30। पहले तो ऐसे नहीं होता था, वकला अगर नहीं आते थे तो सरकारी तौर पर वकला आ जाते थे, सरकार की तरफ से वकला आ जाते थे और वो सरकारी वकला ही कहते थे हम इमरान खान के दिफा में आ जाते हैं। और उन्होंने कैसा दिफा किया वो आप देख लीजिए, साइफर में और इद्दत में जो कुछ भी सामने आया, वो किस तरह से उन्होंने सजाएं दिलवाई इमरान खान को और वो केस ही खत्म हो गए। इस दफ़ा ये नहीं कि रोज़ाना की बुनियाद पर मामला चल रहे हों जिस तरह हम पहले देख रहे थे, नहीं, अब वो 26 से 30 पर चली गई बात। और ये भी बात साफ नज़र आती है कि ऐसा नहीं है कि इमरान खान के वकला नहीं पहुँचे थे, नहीं, वो पुलिस नहीं उनको अंदर जाने दे रही थी। खैर ये मुलतवी हो गई समात। लेकिन जो असल खबर बाहर आई वो अलीमा खान साहिबा, इमरान खान साहब की बहन, जिन पर वो सबसे ज़्यादा ऐसे मामलात में भी ट्रस्ट करते हैं, एतबार करते हैं, और कई दफ़ा उन्होंने आकर बहुत सी बातें की हैं। अलीमा साहिबा आकर कहती हैं कि मैं इमरान खान का पैगाम दे रही हूँ, बराह रास्त पैगाम आर्मी चीफ के लिए, अपनी तरफ से नहीं बोल रही, कह रही हैं इमरान खान का पैगाम दे रही हूँ। सबके सामने उन्होंने बात की कि ये लोग यानी मौजूदा हुकूमत नून लीग पीपल्स पार्टी, इनके पल्ले कुछ नहीं रहा, लोग इनके साथ नहीं हैं, ये अब फारिग हो चुके हैं। तो अब इनको ये लगता है कि फ़ौज से लड़ाकर तहरीक इंसाफ को और आवाम को इनकी बचत हो जाएगी और ये नहीं हमने होने देना। आर्मी चीफ से रिक्वेस्ट है, गुजारिश है, दरख्वास्त है कि वो न्यूट्रल हो जाएं, ये बात की गई। और साथ ये कि फ़ौज हमारे लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, इस मुल्क के लिए फ़ौज बहुत ज़रूरी है। अब ये बराह रास्त इमरान खान का पैगाम है। तसलसल से इससे पहले एक दिन पीछे चलते हैं, उमर अयूब साहब ने जो आकर बाहर कहा और वो पॉइंट्स लेकर आए हुए थे, वरना आकर इंसान खुद बोलता है पॉइंटर्स थे कि चीज़ मिस ना हो जाए, इसका मतलब इमरान खान की हिदायत पर उन्होंने ये बात की थी। पहले उमर अयूब से कहलवाया, उसके बाद जो इस वक्त अहम तरीन पोजीशन में है तहरीक इंसाफ की, अपोजिशन लीडर असेंबली में, और उसके बाद अपनी बहन से कहलवा रहे हैं। इसके उमर अयूब से ने कहा कि जी ये जो दूरियां फ़ौज को और अवाम को तहरीक इंसाफ को लड़ाने के लिए पैदा की जा रही हैं और ये कोशिश की जा रही है हुकूमत की तरफ से, ये ना हम होने देंगे, ना सिपा सलार आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर होने देंगे, ये बात की गई। अब जब ये न्यूट्रल की बात की तो वाविला मच गया, जी ओहो इमरान खान तो कहते थे न्यूट्रल तो जानवर होता है, फलां है, तो वो किस तरह आर्मी चीफ को कह रहे हैं। इस पर फवाद चौधरी ने अच्छा जवाब दिया। उन्होंने कहा कि देखिए हर चीज़ का एक सियाको सबा के कॉन्टेक्स्ट होता है, बात मुकम्मल होनी चाहिए। इमरान खान ने जिस सेंस में कहा न्यूट्रल जानवर होता है, वो है कि अच्छाई और बुराई के दरमियान आप ये नहीं हो सकता कि अच्छाई और बुराई है तो उसके दौरान आप कहें जी मैं न्यूट्रल हूँ, ना अच्छे के साथ हूँ ना बुरे के साथ हूँ, मैं तो न्यूट्रल हूँ। नहीं, वो तो जानवर होता है, आपको अच्छाई का साथ देना होता है। यहाँ बात हो रही है सियासी मामलात में, सियासी हवालों से कि जी आर्मी चीफ न्यूट्रल हो जाए, ये बात उनकी तरफ से आई। फिर आप देखें कि अब इशारे मिल रहे हैं कि जी इमरान खान के केसेस उस तरह से नहीं अब चलेंगे आगे और वो इंतकामी कार्रवाई नहीं होंगी
اور ججز جس طرح سے کھڑے ہو گئے ہیں، بیسیکلی تو وہ بات ہے اب وہ انتقامی کارروائیاں اور جو ناانصافی چل رہی تھی وہ اس طرح سے نہیں ہو سکے گی۔ آپ لاہور ہائی کورٹ کو دیکھیں، جو فیصلہ آیا اس کے بعد حکومت کو بھی سانپ سونگ گیا کہ اب کیا کریں، وہ ججز پر اس طرح حملے بھی نہیں کر پا رہے، کس جج پر حملے کریں گے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سارے ججز سوائے چیف جسٹس عامر فاروق کے وہ دیکھیں، آپ سپریم کورٹ کے میجورٹی ججز دیکھ لیں، فل کورٹ کا فیصلہ دیکھ لیں، مخصوص نشستوں کا جو آ گیا ہے اس پر آپ دیکھ لیجئے، 12 مقدمات ایک ہی جھٹکے میں عمران خان کے وہ ختم ہوتے نظر آ رہے ہیں کہ جسمانی ریمانڈ ہی گیا، پچھلے کیسز ویسے ختم ہو گئے اور آگے بھی وہ بات نظر نہیں آ رہی ہے۔ اب سپریم کورٹ میں تبدیلی آ چکی ہے، وہ جو قاضی فیصل صاحب والی سہولت میسر تھی نون لیگ کو وہ اب نظر نہیں آ رہی۔ قاضی صاحب کا سن لیجئے، اب چونکہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ آ گیا، قاضی صاحب نے پھر بھرپور کوشش کی، ججز کمیٹی میں باقاعدہ اختلافی نوٹ لکھ دیا کہ جی نون لیگ کی طرف سے ان کے صدر نواز شریف کی درخواست آئی ہے کہ فوری جلدی نظر ثانی کو سنا جائے، اور منیب اختر اور منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا، پہلے پینڈنگ کئی کیسز ہیں، انہوں نے حوالہ تو نہیں دیا لیکن اس میں بلے کا نشان بھی دیکھیں آپ، وہ نہیں یاد قاضی صاحب کو، اور بہت سے کیسز ہیں انسانی حقوق کے کیسز ہیں وہ نہیں ان کو یاد، ان کو یہ یاد ہے کہ جی یہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ یہ فوری طور پر سننا چاہیے ورنہ انصاف کا قتل ہو جائے گا۔ تو جتنا وہ نون لیگ کے ساتھ گئے، جتنا تحریک انصاف کے خلاف گئے، نون لیگ ہمیشہ کہتی رہی کہ قاضی فیصل صاحب چیف جسٹس بنیں گے، پھر ہم الیکشنز کروائیں گے اور پھر ہی نواز شریف واپس آئیں گے، وہ سب ہم نے دیکھا بالکل کیا ماحول بن گیا ہوا تھا۔ اب قاضی صاحب کہا جا رہا ہے جی مایوس ہیں، اس کے بعد شدید دباؤ میں ہیں، تناؤ میں ہیں، اور یہ بات جتنے بھی رپورٹرز ہیں، سینئر رپورٹرز ہیں جو سپریم کورٹ کور کرتے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں، یہ باتیں شروع ہو گئیں، اور ان حلقوں میں یہ بات چل رہی تھی کہ قاضی صاحب ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں، قاضی صاحب ملک چھوڑ کر جا رہے ہیں، وہ ڈپریس لگ رہے ہیں، چیمبر ورک صرف کریں گے، یعنی کوئی کیس ہی نہیں سنیں گے، تیسرا مسلسل ہفتہ ہے۔ وہ قاضی فیصل صاحب جو نوٹ لکھ کر کہہ رہے ہیں کہ کیسز نمٹائیں، تعداد بڑھ رہی ہے، ریکارڈ تعداد قاضی فیصل صاحب کے دور میں 60,000 ہو گئی ہے تعداد پینڈنگ کیسز کی جو زیر التوا ہیں سپریم کورٹ میں۔ اب اس کو کم کرنے کے لیے جی ایڈ ہاک ججز لائے گئے ہیں، اور 2 ججز جن کی آج منظوری ہو گئی، صدر جناب زرداری صاحب کی طرف سے، آصف زرداری کی طرف سے، تو 2 ججز آ گئے۔ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں پینڈنسی بہت زیادہ ہے اس لیے میں ڈاک ججز کی ضرورت ہے، دوسری طرف قاضی صاحب کیسز ہی نہیں سن رہے کہ جی وہ چیمبر ورک کریں گے، وہ پچھلے جو فیصلے ہیں وہ بڑی لکھیں گے۔ اچھا وہ لکھنے ہیں تو پھر یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ جناب نظر ثانی جلدی لگائی جائے، اور اس کی بڑی جلدی ہے، باقیوں کی کوئی جلدی نہیں۔ اور یہ چھٹیاں ہیں ان میں قاضی صاحب جناب وہ ملک سے چلے جائیں گے، چھٹیاں باہر گزاریں گے، یہ بات چل رہی تھی، بڑا لوگوں نے انویسٹیگیٹ کیا تو اندر سے خبر آئی کہ فی الحال نہیں جا رہے، اب ریٹائرمنٹ کے بعد کیا ہوتا ہے یہ بھی نہیں پتا، ابھی نہیں جا رہے۔ مایوسی نظر آئی، چیمبر ورک نظر آیا تو سب میں چہمگی ہو گئی جی قاضی صاحب جا رہے ہیں، قاضی صاحب جا رہے ہیں، تو وہ اب یہ خبر آئی کہ جی فی الحال ایسا نہیں ہے، فی الحال تو اب دیکھتے ہیں کہ ریٹائرمنٹ کے بعد کیا ہوتا ہے۔ ریٹائرمنٹ میں اب چند دن رہ گئے ہیں اور مسلسل تیسرا ہفتہ جب وہ صرف چیمبر ورک کریں گے، یہ باتیں ہیں۔ اب نون لیگ کا ایک ماضی ہے کہ جو ان کے کام آتا ہے جج، اس کو وہ سرکاری عہدہ ضرور دیتے ہیں، وہ ایڈ ہاک جج لگ جائے، وہ سرکاری عہدہ کوئی لے لے، وہ گورنر لگ جائے، اس طرح اس کو ضرور صدر تک لگائے ہوئے ہیں جناب، تو اس طرح وہ نوازتے ہیں، اس لیے کہ باقی ججز کو پتا ہو کہ ہم ان کے ساتھ چلیں گے، ان کے حق میں فیصلے دیں گے تو ریٹائرمنٹ کے بعد بھی دیکھو اس کو بھی دیا تھا، اس کو بھی عہدہ دیا تھا، اس کو بھی عہدہ دیا، ہمیں بھی مل جائے گا۔ تو اب نون لیگ نے خود چونکہ قاضی صاحب کے حوالے سے اتنی باتیں کیں کہ جناب یہ آئیں گے تبھی ہوگا، اور نظر آیا ہے ہر کیس میں تحریک انصاف کے حق میں کہیں ایک بھی فیصلہ نہیں، بلکہ آؤٹ آف دا وے جا کر انہوں نے نون لیگ کو فیور بھی دی ہوگی، تحریک انصاف کے خلاف بھی گئے ہوں گے۔ تو اب ریٹائرمنٹ کے بعد کیا ہوتا ہے دیکھتے ہیں، لیکن ریٹائرمنٹ کے بعد خود ان کے لوگ کہہ رہے ہیں جی اکتوبر تک پتہ نہیں حکومت کا کیا بنے گا، ججز آزاد ہو چکے ہیں، اور اب تو رانا ثناء اللہ صاحب کی اہلیہ نے بھی کہہ دیا ہے کہ جی عمران خان ہی پاپولر ہے، لوگ اسی کے ساتھ ہیں، اور دسمبر میں اسد قیصر صاحب کہہ رہے ہیں جی تیاری کریں حکومت جا رہی ہے، تو پھر اگر حکومت ہی نون لیگ کی نہیں رہے گی تو کیا عہدے بانٹیں گے؟ تو یہ اب خبریں ہیں، یہ سارا معاملہ چل رہا ہے۔ ایک بات کیونکہ یہ بہت زیادہ ہو رہی ہے جی عمران خان ڈیل کر رہا ہے، فلاں ہے، ڈیل ہو گئی، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، حکومت بھی اس طرح کرے گی، ابھی تو نہیں مان رہے، مگر اس کا دوسرا پہلو، ایک تو یہ کہہ رہے ہیں جی عمران خان ڈیل کر رہا ہے، فلاں کر رہا ہے، اس کو انگیجمنٹ کہا جا رہا تھا، اب وے آؤٹ کیا ہے؟ ملک آگے نہیں چل رہا، معیشت کا برا حال ہے، دوست ممالک بھی آپ کی مدد کرنے کو اس طرح تیار نہیں ہیں، عدم استحکام ہے، کیا ملک کو اسی طرح چلانا ہے جس طرح پچھلے 2 سال سے چل رہا ہے، یا کوئی راستہ نکال رہا ہے؟ تو عمران خان تو ہمیشہ کہتے رہے، اب بھی ان کی طرف سے کہا جا رہا ہے جی ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن ان کے پاس کچھ نہیں ہے، حکومت سے کیا مذاکرات کریں؟
تو اسٹیبلشمنٹ سے کرنے ہیں. جب یہ خود کہتے ہیں جی معاملہ ہی سارا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے اور ہمیں ان کے خلاف کرتے ہیں تو ہم بیٹھ کر بات کر لیں گے. تو کوئی راستہ تو نکالنا ہے, راستہ فری اینڈ فیئر الیکشنز میں ہے. تو اگر اس کے لیے آگے بڑھا جاتا ہے ملک کے لیے, عوام کے لیے, تو پھر اس کو کیا کہیں گے آپ. کیسز بھی ہیں, سارا کچھ ہے, ان کا مقابلہ کیا انہوں نے, اور یہ نہیں کہ ملک سے چلے گئے اور پھر کوئی NRO کیا اور کیسز ختم کروائے. نہیں, کیسز آپ دیکھ لیجئے ان کے ہوتے ہوئے, ان کی حکومت کے ہوتے ہوئے سب جس طرح سے سزائیں دی گئیں اور وہ کس طرح ختم ہوئی ہیں سب کے سامنے ہے. قاضی فیصل صاحب کے چیف جسٹس ہوتے ہوئے تو یہ سارا کچھ ہوا ہے. تو اب دیکھیں کہ چیزیں کس طرح ساری کرسٹل کلیئر ہو کر سامنے آتی ہیں. بہرحال میں نے آپ کو خبر دے دی ہے کہ یوں سمجھ لیجیے کہ تبدیلی آ نہیں رہی, تبدیلی آ گئی ہے. اللہ حافظ.